بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ 14 ان بڑے ملکوں کی کرنسی ریٹ آج کے بتاؤں گا جن میں پاکستانی بہت زیادہ موجود ہیں، اور اتنے کرائسس کے باوجود اتنا ان کا ریٹ اپ ہوتا جا رہا ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو ان 14 کنٹریز کے نام بتاتا ہوں جن کے میں کرنسی ریٹ آج کے بتاؤں گا۔ یو ایس اے یورو کے، یو کے پاؤنڈ کے، اور دبئی کے، سعودی عرب، کویت، کینیڈا، آسٹریلیا، عمان، ملیشیا، قطر، بحرین اور چائنا کے جو آج کے کرنسی ریٹ ہیں وہ بتانے لگا۔ سب سے پہلے میں آپ کو ڈالر کا ریٹ بتاؤں گا، بائنگ اور سیلنگ کا۔ اور اس سے پہلے میں آپ کو یہ ریکویسٹ کروں گا، جب بھی آپ لوگ اپنی کرنسی دینے لگتے ہیں یا لینے لگتے ہیں تو اس وقت موقع کا بھی کرنسی ریٹ لے لیا کریں، کیونکہ جو حالات چل رہے ہیں اپ ڈاؤن چل جاتا ہے فوراً ہی۔ تو کئی مرتبہ بینک میں ریٹ تھوڑا زیادہ ہوتا ہے اور اوپن مارکیٹ میں تھوڑا ریٹ کم ہوتا ہے۔ اس وقت جو انٹرنیشنل اوپن مارکیٹ کا ریٹ ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ یو ایس اے کا جو ڈالر ریٹ کا بائنگ ریٹ ہے وہ ہے 164 ہے، اور جو سیلنگ ریٹ ہے 166.50 چل رہا ہے۔ اور یورو کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے وہ ہے 183.25، اور جو سیلنگ ریٹ چل رہا ہے 186.25 چل رہا ہے۔ اور یو کے کا پاؤنڈ کا جو آج کا ریٹ ہے وہ ہے 199، اور جو سیلنگ کا ریٹ ہے 206 چل رہا ہے۔ اور اسی طرح دبئی کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے وہ ہے 44.50، اور جو سیلنگ ریٹ ہے 45 چل رہا ہے۔ سعودی عرب کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے 41.55 چل رہا ہے، اور اسی طرح سیلنگ ریٹ ہے 42.55 چل رہا ہے۔ اور کویت کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے وہ ہے 535.50 چل رہا ہے، اور جو سیلنگ ریٹ ہے 538 چل رہا ہے۔ اور اسی طرح کینیڈا کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے 113.90 چل رہا ہے، اور جو سیلنگ چل رہا ہے 118.90 چل رہا ہے۔ اور اسی طرح آسٹریلیا کا جو آج کا ریٹ ہے بھر گیا ہوا ہے وہ ہے آسٹریلیا کا جو آج کا ریٹ ہے بائنگ ریٹ 96.25 ہے، اور جو سیلنگ ریٹ ہے 101.25 چل رہا ہے۔ عمان کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے وہ ہے 434، اور جو سیلنگ ریٹ ہے 436 چل رہا ہے۔ اسی طرح ملیشیا کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے 38.35 چل رہا ہے، اور سیلنگ ریٹ چل رہا ہے 38.70 چل رہا ہے۔ قطر کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے وہ 44.70 چل رہا ہے، اور جو سیلنگ ریٹ ہے 45.05 چل رہا ہے۔ اسی طرح بحرین کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے 435 چل رہا ہے، اور جو سیلنگ ریٹ ہے 437 چل رہا ہے۔ اسی طرح جو چائنا کا جو آج کا بائنگ ریٹ ہے وہ ہے 23.55، اور جو سیلنگ ریٹ ہے 23.65۔ تو یہ تھا آج کا کرنسی ریٹ۔ آپ نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔